بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم جی. غامدی صاحب پر مختلف تنقیدات سامنے آتی رہتی ہیں. ایک تنقید کے حوالے سے ہم نے یہ کوشش کی کہ اس کا جائزہ لیں. علماء جب یہ کہتے ہیں کہ غامدی صاحب کے نزدیک صرف پانچ چیزیں حرام ہیں اور وہ باقی چیزوں کو حرام نہیں مانتے, تو اس دعوے کی حقیقت کیا ہے؟ وہ پانچ چیزیں کیا ہیں؟ کیا وہ جامع عنوانات ہیں؟ غامدی صاحب اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ پھر وہ جو 21 چیزیں ہیں جن کے بارے میں علماء نے کہا کہ وہ حرام ہیں اور دین نے ان کو حرام قرار دیا ہے, لیکن غامدی صاحب صرف پانچ چیزوں کو مانتے ہیں. ہم نے ان 21 چیزوں کا بھی مطالعہ کیا اور جاننے کی کوشش کی کہ غامدی صاحب اس حوالے سے کیا کہتے ہیں. یہ پوری گفتگو سننے کے بعد ایک عقل سلیم رکھنے والا آدمی, ایک اچھا ذوق رکھنے والا آدمی, ایک دیانتدار آدمی, ایک طالب علم جو چیزوں کا غیر جانبداری سے جائزہ لیتا ہے, اس پر تین باتیں واضح ہوتی ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ جب تنقید کی جاتی ہے تو تنقید کا یہ پہلا مسلمہ عالمگیر اخلاقی اصول ہے کہ ہم تنقید میں درحقیقت کسی پر کوئی حکم لگا رہے ہوتے ہیں, تو وہ حکم لگانے سے پہلے ہم یہ بات جانیں کہ جس شخص پر ہم حکم لگا رہے ہیں اس شخص کا اپنا دعویٰ اس چیز کے بارے میں کیا ہے. مطلب میں ایک شخص کے بارے میں کہتا ہوں کہ یار وہ جھوٹا آدمی ہے, اور وہ شخص مجھے آ کر کہتا ہے کہ میں نے جھوٹ نہیں بولا, تو اب میں اور میری زبان یہاں رک جانی چاہیے اس حکم لگانے سے کہ تم جھوٹے ہو, بلکہ مجھے اس کی بات سننی چاہیے. ہمارے علماء جب یہ تنقید کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ غامدی صاحب کے نزدیک تو صرف پانچ چیزیں حرام ہیں, تو کیا انہوں نے قرآن مجید کے اوپر ان کی تفسیر البیان کو کھول کے دیکھا, پڑھا کہ جب وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ پانچ چیزیں حرام ہیں تو اس کی وضاحت میں وہ کیا بات لکھتے ہیں؟ کیا علماء نے جب یہ کہا کہ غامدی صاحب کے نزدیک یہ 21 چیزیں تو حرام ہیں, وہ تو صرف کہتے ہیں پانچ چیزیں حرام ہیں, ان کی کوئی کتاب کھول کے پڑھی اس میں 21 چیزوں کے بارے میں انہوں نے کیا کہا ہے؟ اگر نہیں پڑھی تو پھر ہمیں اس بات پر غور کرنا چاہیے کہ یہ کتنی بڑی بد اخلاقی ہے جو ہمارے علماء بالعموم تنقید کے معاملے میں روا رکھتے ہیں. دوسرے صاحب علم کا موقف جانے بغیر, دوسرے صاحب علم کی رائے کی تحقیق کیے بغیر, دوسرے صاحب علم کے اوپر جو دعویٰ ہے آپ کا اس کا جواب سمجھے بغیر ایک بات کو اصرار کے ساتھ کرنا اور پھر اس کو پبلک میں پھیلانا اور اس پھیلانے میں لوگوں کو یہ بتانا کہ اس آدمی سے بچ کے رہو, بڑا خطرناک آدمی ہے, پانچ چیزوں کے علاوہ کسی اس کو حرام نہیں سمجھتا, یہ کتنی بڑی بد اخلاقی. اور اب غور کریں کہ اللہ تعالیٰ نے جو یہ پانچ چیزیں بیان کی ہیں ان میں سے ایک چیز اس دعوے میں پائی جاتی ہے کہ یہ ایک شخص کی آبرو اور عزت کے اوپر حملہ آور ہونا ہے, لوگوں کو اس سے متواہش کرنا ہے. تو جو یہ کہا جاتا ہے کہ یہ تو کسی چیز کو حرام نہیں مانتے, تو تنقید کا یہ اسلوب خود ان پانچ چیزوں کے تحت آتا ہے اور حرام ہے. اور ہمارے جو علماء ہیں وہ بالعموم بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے اس چیز کا بالکل اہتمام نہیں کرتے, اور جب وہ تنقید کرنے پہ آتے ہیں تو بغیر پڑھے, بغیر سمجھے, بغیر غور و فکر و تحقیق کیے لوگوں کے اوپر ایک الزامی انداز, ایک پروپیگنڈے کے انداز میں چیزیں جو ہیں وہ تھوپ دیتے ہیں. تو یہ پہلا پہلو ہے, بہت درد دل, اور ایک طالب علم کی حیثیت میں توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ ہمارے علماء کو اب اس سے گریز کرنا چاہیے, اجتناب کرنا چاہیے. اس لیے کہ دیکھیں, آپ سے لوگ دین سیکھتے ہیں, آپ کا ایک مقام, ایک منصب ہے, لوگ آپ کی عزت کرتے ہیں, خدا کے دین کی عزت بھی اس سے بلند ہوتی ہے. آپ لوگ دین کے اوپر تحقیق کرتے ہیں, گھروں سے نکلے ہوئے ہیں, اپنی زندگیاں اس پہ کھپاتے ہیں. جس وقت آپ کی تنقید کی یہ بد اخلاقی لوگوں کے سامنے آئے گی تو اصل میں خدا کے دین سے دوری کا باعث بنے گی, خود آپ کے لیے مشکل کا باعث بنے گی, اللہ قیامت میں سوالے سے آپ سے پوچھے گا. تو ہمارے علماء اس چیز کا اہتمام نہیں کرتے, اور آج کے دور میں خاص کر جس وقت یہ سب چیزیں لوگوں کی رسائی میں, جب آپ کہیں گے غامدی صاحب نہیں مانتے تو لوگ گوگل پہ جا کر ان کی کتاب کھولیں گے, سب چیزیں سامنے آ جائیں گی, تو اس سے آپ کی عزت میں کمی ہوگی. تو پہلی چیز بہت درد دل, اور بہت ہی میں جس کو آپ کہتے ہیں ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں علماء سے, اس سے اجتناب کریں, اس سے گریز کریں, اس سے آپ کا نقصان نہیں دین کا نقصان ہوتا ہے. دوسری بات,
ہمارے علماء بالعموم جس وقت قرآن مجید کے اوپر کوئی کلام کرتے ہیں تو وہ اس بات سے بالکل بے خبر ہو جاتے ہیں کہ قرآن مجید پر تدبر، اس پر تفکر، اس پر غور و فکر کرنے کا کیا طریقہ ہے جو پیش نظر ہونا چاہیے. ہمارے علماء اس کو بالکل لٹرل انداز میں سمجھتے ہیں، ایک آیت یہاں سے لی، دوسری آیت وہاں سے لی. غامدی صاحب کا جو کنٹریبیوشن ہے، جس مکتبہ فکر سے ان کا تعلق ہے، علامہ حمید فراہی کا نقطہ نظر اور ان کا مکتبہ فکر، اس مکتبہ فکر کا امتیاز یہ ہے کہ وہ قرآن مجید پر غور و فکر کے اور تدبر اور تعقل کے اصول آپ کو بتاتا ہے، سمجھاتا ہے کہ جو کلام ہے خدا کا اس کو کیسے سمجھنا چاہیے. یہ جو کہا گیا کہ غامدی صاحب نے کہا صرف پانچ چیزیں حرام ہیں، تو یہ حصر قرآن نے داخل کیا ہے. تو ہمارے علماء جس وقت قرآن کو پڑھتے ہیں تو ان کو اس پر غور کرنا چاہیے کہ یہ حصر کیوں داخل کیا گیا ہے. اگر یہ حصر داخل کیا گیا ہے تو یہ جو باقی چیزیں ہیں یہ کیوں الگ سے بیان کیے. ان کا پہلا سوال تو غامدی صاحب سے پہلے خود قرآن مجید پہ پیدا ہونا چاہیے، لیکن نہیں ہوتا، اس لیے کہ قرآن ان کے غور و فکر کا مرکز اور محور نہیں ہے. وہ جس طریقے سے قرآن مجید کو پڑھتے ہیں وہ یہی طریقہ ہے کہ ایک آیت یہاں سے لی، دوسری آیت وہاں سے لی، یہاں صرف کہہ دیا، کوئی بات نہیں، صرف کہہ دیا، کیا فرق پڑتا ہے. یہ حصر آخر کسی مقصد کے لیے داخل کیا گیا نا. تو دوسرا پہلو جو میں عرض کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ہمیں غور کرنا چاہیے. قرآن مجید کے ساتھ ہم جس طریقے کا معاملہ کرتے ہیں وہ بہت بے رحمانہ ہے. یعنی اس کے بارے میں، وہ خدا کا کلام ہے، وہ فرقان ہے، وہ میزان ہے، وہ لوگوں کے لیے حکم بنا کر بھیجا گیا، اس میں ہم نے فیصلے کرنے ہیں سارے، وہی دین کی کمبا اور ماخذ ہے. تو ہم اس کے بارے میں یہ جس کو آپ کہتے ہیں بچوں والا انداز اپناتے ہیں کہ یہاں سے آیت اٹھائی، وہاں سے آیت اٹھائی، اور ایک شخص کے اوپر ایک پروپیگنڈے اور فتوے کے انداز میں لوگوں کو ابھارنا شروع کر دیا. تو دوسرا پہلو یہ ہے، خدا را قرآن مجید کو اپنے غور و فکر کا مرکز و محور بنائیں. جو سوال اگر کوئی صاحب علم قرآن کی بنیاد پہ کرتا ہے تو پھر غور کر کے بتائیں کہ یہ حصر اگر داخل ہوا ہے تو کیوں داخل ہوا ہے. تیسری چیز میں علماء سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ وہ لوگ عام طور پر ہم یہ دیکھتے ہیں، اور اگر آپ نیٹ پہ جائیں سینکڑوں نہیں ہزاروں کی تعداد میں ویڈیوز موجود ہیں، بیسیوں کتابیں انہوں نے غامدی صاحب کے اوپر لکھی ہیں. غامدی صاحب کے بارے میں وہ ایک چیز سے بالکل بے خبر ہے، اور ان کی یہ بے خبری جو ہے اس کے اوپر میں ان کو توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ غامدی صاحب پر جب آپ تنقید کرتے ہیں آپ یہ بات بھول جاتے ہیں کہ آپ ایک صاحب علم کے اوپر تنقید کر رہے ہیں کہ جس نے اپنا نقطہ نظر دیانتداری کے ساتھ پچھلے 40-45 سال کی محنت سے لکھ کر لوگوں کے سامنے بیان کیا ہے. وہ شخص دین کو جب بیان کرتا ہے تو اس کے نزدیک دین کیا چیز ہے؟ وہ دین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات والا صفات ہے، قرآن بھی ان سے ملتا ہے، سنت بھی ان سے ملتی ہے. اس کے نزدیک کوئی چیز دین نہیں قرار پائی جا سکتی جس وقت تک اس کو یہ سینکشن حاصل نہ ہو. لہذا علماء جو عام طور پر خدشے کا اظہار کرتے ہیں کہ شاید کوئی مغربی فکر ہے، کوئی ماڈرن سی چیز ہے، ہر چیز کو حلال کر دیا گیا ہے، یہ ایک شخص کی جو فکر ہے اس سے بے خبری کی غمازی کرتا ہے. ہمارے علماء غامدی صاحب کو جانتے ہی نہیں ہیں، ان کی فکر سے واقف ہی نہیں ہیں. ان کے نزدیک دین کوئی چیز بن ہی نہیں سکتی. لہٰذا اگر آپ کو یہ تردد ہے کہ یہ دین میں آسانیاں پیدا کر دیں گے، یہ دین میں کچھ اس طرح کی چیزیں شامل کر دیں گے جو دین نہیں ہے، تو یہ آپ کی غلط فہمی ہے، یہ آپ کی بے خبری ہے. ان کے نزدیک دین بننے کا جو عمل ہے وہ اتنا سخت ہے کہ جب انہوں نے پوری امت کی ان اجتماعی روایات کو دین بننے سے انکار کر دیا جن کے اوپر اتنے بڑے دور کا زور اور علماء کا تعامل حاصل ہے، تو وہ پھر یہ جو اس طرح کی موجودہ زمانے کے تقاضے ہیں ان کو دین بنا دیں. تو اس بے خبری کو بھی دور کیجیے، اور میں دعوت دیتا ہوں علماء کو اسی چیز کو بنیاد بنا کر، اسی تنقید کو بنیاد بنا کر، کہ آئیے غامدی صاحب کی افکار کا مطالعہ کیجیے، غیر جانبداری سے مطالعہ کیجیے، سمجھیے کہ ان کے اصول کیا ہیں، کیسے ان کے نزدیک کوئی چیز دین قرار پاتی ہے، اور کیسے وہ جب کہتے ہیں کہ یہ چیز دین نہیں ہے تو ان کی بنائے استدلال اور ان کی فکر کی جو بنت ہے وہ کیا ہوتی ہے. تو اس تیسری ویڈیو میں علماء کو
یہ تین باتوں کی طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں اس احساس کے ساتھ، اور خصوصاً ان نوجوان طلبہ کو، ان نوجوان دینی مدارس کے فضلاء کو جو اس وقت شعور کی آنکھ کھول رہے ہیں، جن کے سامنے سارے امکانات اور چیزیں اور لٹریچر اور ڈیٹا میسر ہے. آپ لوگ آگے بڑھیں اور اپنے بزرگ، اپنے ناقابرین کی جو گفتگو آپ سنتے ہیں اور اس کی بنیاد پر پبلک کو ایک آدمی کے خلاف ابھارتے ہیں، برنگیختہ کرتے ہیں، متواہش کرتے ہیں، اس سے بچیں. یہ اخلاقی لحاظ سے بھی غلط ہے، یہ دینی لحاظ سے بھی غلط ہے. اس کا مذہب کو نقصان ہوگا، اس کا آپ کو نقصان ہوگا. اور یہ بات یاد رکھیں کہ آپ جتنے بھی زور سے کوئی بات کہیں، بات اس زمانے میں صرف وہ چلے گی جس کا استدلال مضبوط.